بہت بڑے مجمع صلوات سارے پڑھو بلند آواز میں، اللہ مالکان قرآن فرمے دن درود ایک دعا ہے، اور ایسی دعا کہ جس نو مشرک بھی پڑھے پھر بھی قبول ہوگی۔ بلند آواز نال صلوات سارے حضرات پڑھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کن لے ولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام، صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ، ایم و لم وائن حتا تسکنہ ارزاک تو ان و تمتعہ فیھا طویلا۔ یا رب محمد و آل محمد، صلی علی محمد و آل محمد، وعجل فرج آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام۔ میرا اللہ، میری پہلی دعا یہ ہے کہ آخری حجت دا ظہور جلدی ہوئے۔ دعا منگیا کرو، آمین آکھیا کرو۔ یاد رکھو وہ رائی موجود ہے جس کی ریت آ، یہ ساری جستی مملوک ہے، مالک موجود ہے۔ میرے مالک دا ظہور جلدی ہوئے، اس تو بڑی دعا ہور نہیں ہو سکتی۔ اللہ میرا خالی ولی ہوئی مستور دا واسطے ہی احسان کر، ایسے بنا، ایسے عزادار بنا، ایسے ذاکر بنا سانو سارے آنے کہ وارث زمانہ تشریف لیا میں نہ جڑے ویلے سانو انہوں نے نوکران دے جگہ مل جائے۔ مولا میرے بھائی اسوار نو ہمیشہ آباد رکھے، انہوں دے رزق مال جان وچ برکت عطا فرمائے، یہ خاندان ہمیشہ وسدا رہے۔ جتنے بزرگان سلطان الزاکرین بابا سید صابر حسین شاہ صاحب، بابا نیاز شاہ صاحب، تبرک شاہ صاحب، یا اس خاندان دے جتنے بھی مرحومین ہیں، ڈاڈا فضل حسین شاہ، انہاں دے درجات بلند ہو تاکہ ہر دعا شرف قبولیت حاصل کرے۔ قبولیت واسطے صلوات بلند آواز، میں بالکل مناسب وقت وچ دو مالکاں دے عزت دار مدہ خان میرے بعد اور میرے سامنے بھی، بلکہ میں اتھے تے ہی آکھاں گا کہ او دو بعد ہی گلیکسی یہ کہکشاں جلوہ فروزے۔ میں نو جناب جیسے ذہین ترین ذہنہ دی ضرورت ہے، پہل دی سر زمین جس بہت بڑے ذاکر بنائے نا، سلطان ذاکر بنائے نا، جس بندے دیاں گلہ کر کے کوئی ایسا ذاکر نہیں جڑا کے کہ میں صابر شاہ دی گل نہیں کی تھی، وہ جڑا آکسی نہ میں نہیں کی تھی وہ جھوٹ بولے گا۔ دیکھو حق بیانی کر دیا بندہ کیوں ڈرے، میں کیڑا جھوٹ بول رہے، اے ڈر دن جھوٹے بندے۔ میں نماز ولایت دی ادائیگی واسطے صحافت دے مسلے دے با وضو کھڑا، اور میں نماز دی پہلی رکعت شروع کرنا چاہنا، میں جاننا کہ جتنے بھی بیٹھے ہو حلقہ ولایت وچ رہن والے ہو، حلقہ ولایت وچ رہن والے عزت دار لوگ ہو، میرے قبلہ لفظ ویکھنے، لفظاں دیاں زباناں وچوں خلق عظیم دی زعفرانی مہک کا شکار ہو، چونکہ نظام علم و عقل دا مالک علی ہے، مدح علی میں، مدح علی میں عداوت کے شولے یہ اچھلے نہیں ہیں، اچھالے گئے ہیں۔ تلفظ ویکھنے، لطف لینے، میں کہ مدح علی میں، مدح علی میں مرتضی، عداوت کے شولے یہ اچھلے نہیں ہیں، بولو اچھالے، یہ اچھلے نہیں ہیں، اچھالے گئے ہیں،
بزم علی سے ہیں جو لوگ نکلے وہ نکلے نہیں ہیں نکالے گئے. ہاتھ بلند کرو حیدری. آپ جی مالک ساجد حسین دی پریشانی دور کرے, اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر. دیکھو خطیب واعظ شاعر ذاکر ہے, وہ کچھ حاصل ہونا چاہیے. میں کلام پیش کر رہا ہوں, وہ کوئی شہتی ہوئے. میں کیا اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر. آپ دیکھیں گے اگلا مصرع, اس کو خدا نہ بخشے گا ایسا کیے بغیر جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر. جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر. اب دیکھیں جو مر گیا حسین پہ گریا کیے بغیر پانی کا ایک قطرہ بھی پینا حرام ہے, بی بی کے قاتلوں پہ تبرع کیے بغیر. ہاتھ بلند کرو علی والے حیدری. لو کی بلا اچھا چلو اسوار, یہ نہیں کہ تسی اے ویل والے میرے سامنے بیٹھے ہو تو میں گل کر رہا ہوں. نہ جو حق ہے باوے صاحب ارشاد, میں ویسے ہی عاشق سا ذاکر ہی ایڈا وڈا ہی تے باو نیاز شاہ باوا صاحب ارشاد حقیقت ممبر حسین تے کھڑا. اے ذاکری تو ہٹ کے انسان بڑا وڈا ہے. اور ہم ہیں سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے ہنس, ہم تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں. ہم تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں. اور مصیبت یہ ہے جو سمجھ سکو تو سمجھتا رہے ہو, ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں. جب کوئی سر ممبر کربلا سنا دے گا, بہت بڑے ذاکر میرے پیچھے دعا کر رہے ہیں, بہت بڑے ذاکر میرے سامنے بیٹھے ہیں. میں سارے تو چھوٹا ذاکر, 39واں سال ہے میں نوکری کر دیا. کیولا مصرا ویکھنا گلا, جب کوئی سرے ممبر کربلا سنا دے گا, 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 جب کوئی سرے کربلا سنا دے گا, ایک ایک کا چہرہ نسل کا پتا دے گا. تمہیں ہاتھ بلند کرو حیدری. آپ سب جی بہت مہربانی, بہت مہربانی. اللہ تو وسط رکھے. بسم اللہ الرحمن, انتہائی توجہ سے. جب کوئی سرے ممبر کربلا سنا دے گا, جب کوئی سرے ممبر
پیغمبر کربلا سنا دے گا ایک ایک کا چہرہ نسل کا پتا دے گا سارے بولو احترام وچ رکنا ضروری ہے فطری حق ہے مظلوم دا ذاکر آ رہا ہے حسین دے ذاکر دا احترام بہت ضروری ہے یہ نہیں ذاکر منہ تے آ جائے تے عزت کرو نہیں کنڈ پیچھے بھی ذاکر دی عزت اللہ زندگی دراز کرے خان صاحب تشریف لے آئے عزت والا ذاکر آ گیا شابان اچ رکھیا کرو اللہ خیر اللہ خیر جی بھائی اللہ خیر بسم اللہ الرحمن الرحیم لو جی میں شیر پر لگا نماز مار کے منہ پر آپ مجھے دیکھو نماز مار کے منہ پر نماز مار کے منہ پر کہا فرشتے نے علی کا بغض ہے اور آ گیا مصلے پر شیر پڑھنا چاہنا سبار بھائی جڑا شیر پڑھنا چاہنا جب وجہ سمجھ آئے جس کو بغض حیدر کی جب وجہ سمجھ آئے جس کو بغض حیدر کی جب وجہ سمجھ آئے جس کو بغض حیدر کی اپنی ماں کو وہ بندہ دل سے بدعا دے گا اللہ تو انو اچھا چلو میں پڑھ دینا جب وجہ سمجھ آئے جس کو بغض حیدر کی جب وجہ سمجھ آئے جس کو بغض حیدر کی جب وجہ سمجھ آئے جس کو بغض حیدر کی اپنی ماں کو وہ بندہ دل سے بدعا دے گا سارے ماتمی ہو الحمدللہ رب العالمین آپ دیکھیں گے ماتمی ولائی عزادار میں توجہ چاہنا میں اب ماتمی ہوں زنجیر زن ماتمی ہوں ہر سال 10 محرم زنجیر زنی با وضو ہو کے کردہ چیلنج کر کے اجاز جھنوی شیر پڑھ رہے ہیں لوگ روک دیں انتہائی توجہ چاہنا جو عزا کے منکر ہے اور ولا کے منکر ہے سلامت رہو سلامت رہو بسم اللہ الرحمن الرحیم سارے بولو لو جی التہائی توجہ چاہنا بد دعا دے گا پتا دے گا سنا دے گا آپ دیکھیں توجہ چاہنا جو عزا کے منکر ہے اور ولا کے منکر ہے جو عزا کے منکر ہے اور ولا کے منکر ہے جو عزا کے منکر ہے اور ولا کے منکر ہے منتقم کو آنے دو سب کے سر اڑا دے گا درس کو چھڑا دے گا
سلامت رہو مہربانی مہربانی اللہ تعالی واسطہ گل سنو تھوڑے جے بندے کچھ دور بیٹھے لیکن حیران ہیں پریشان کیوں پریشان ہو کشتی لوہ میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو کشتی لوہ میں بیٹھے ہو پریشان کیوں ہو کربلا آنے دو ہم خود ہی اتر جائیں گے حد بلند کرے علی والا حد کا نقصان نہیں ہوتا حیدری لیکن میں ایک قصیدہ پڑھنے لگا اس تو پہلے ایک قصیدہ نہیں نہیں نوجوانوں کے جذبات ہوتے ہیں آپ جیو ایویں گل ہے نا لیکن اس تو پہلے میں ایک قصیدہ تمہیں سنا لگا قصیدہ جڑا میں پڑھنے لگا نا پتہ کی یہ گل سنو آسماں جس کو لوگ کہتے ہیں شامیانہ میرے حسین کا ہے شامیانہ ویکھ کے ذہن چ مجمع میرا اتنا ذہین ہے پتہ کی ہے یہ لوگ اور طرح بات ہی نہیں سنتے میں کیا کروں مجھے مجمع لگانا پڑتا ہے فیاض شاہ جی تصور شاہ جی وہ جس کے خوف سے چھوڑا تھا میں نے بستی کو بعد سوچ رہے ہیں کہ اعجاز جھنوی کیڑی وڈی گل کر گئے وہ جس کے خوف سے چھوڑا تھا میں نے بستی کو وہ سانپ پھر میرے سامان سے نکل آیا ملانگ ایک ولائی ایک موالی ایک حلالی ایک ماتمی میں ضرورت محسوس کیتی ہے کہ اس دور اچ ایک کلام لکھ کے پڑھنا چاہیے جدی عظمت میں پڑھ لگا جس کا نام ہے جس کا نام ماں باپ نے مختار رکھیا آل محمد امیر مختار کیتا منٹ دی بلکہ ایک منٹ دی میں گل بلکہ انہاں لفظوں نو بساکھیاں بنا لگا تاکہ انہاں دا سہارا لے کے میں اپنے قصیدے دے مہک دے ہوئے گلشن تک پہنچ جاؤں مختار قید ہو گیا حالات ایسے بن گئے جیل چلا گیا قید خانے وچ اتھے پتہ چلیا کہ انہاں نے مولا نو مار دیتے غصے دے وچ اٹھے آئے ہن سننے فضائل میں خطاب سنا لگا مختار دا غصے چ قید خانے سے نا اتنا غصہ آئے جوش آئے اٹھ کے کھڑا ہو گیا یک دم اپنے آپ نہ دو مختار تینوں مالک دی حدیث یاد نہیں مولا کی فرمایا اپنے آپ نہ دا آدھا مولا آکھے آئی کہ جڑا میرے حسین دا بدلہ گنسی اندیاں پانچ نشانیاں حسین اس دیاں پنج ہن آپ گنیس سید زادہ آپ گنن لگ پئے کیویں ادا مولا کیوں دی پہلی نشانی یہ ہے کہ اس دا نام مختار ہو سی او سخفی خاندان دا ہو سی ہن تیسری نشانی سنو او دے لباں تے ہر وقت علی علی ہو سی آہا ایسے مجمع دے وچ چوتھی نشانی دسن لگا ادا نام مختار ہے سخفی خاندان ہے میرا ہر وقت علی علی دی تسبیح ہی کرے نا چوتھی نشانی مولا کیا دسی کہ بہادر ہو سی بیٹھا ہائی اٹھ کے کھڑا ہو گئے جیل اچ سینہ چوڑا کر کے دے اگر بہادری دی گل ہے وقت میں عباس دا نوکر آ عزادار آ رہے نمازی آ رہے نمازی دا احترام ضروری ہے ہون جی پنجوی نشانی تے قصیدہ پنجوی نشانی مولا فرمایا ایک اکھ نہ ہو سی ایک اکھ تو معذور ہو سی
یہ اتھے نشان اسی پریشان ہوئے کہ پنجویں نشانی رلدی نہیں ابن زیاد حرامی نے سارے کرو لعنت ضربے بے شمار ضربے بے شمار ابن زیاد آخ لو ابن کثیر آخ لو ابن کثیر صحیح ہے اس بلالے دربار چ اب دیکھیں میں ایک سما باندھنے جا رہا ہوں بلکہ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں وہ منظر انج ہتھ کڑیاں آ کے دربار چ کھڑا ہو گیا انہا کیا سلام کر ابن زیاد نو ہو سکا ہے خاموش میں نمازی ہو کے شرابی نو سلام کرا سارے بولو اس آکھے تو میری توہین کر رہے ہیں مختار ہے دیکھے چپ رہے توہین عزت والے دی ہوندی ہے تیری تو عزت ہی کوئی نہیں اتھو مختار خطاب شروع کیتے تے گل کڑی یادے حسین ہے آپ بتاؤں کیا حسین ہے جس طرح یہ دین کا ہے رہنما اس طرح دہر میں میرا پیشوا حسین ہے الحمدللہ رب العالمین سارے بولو صلی اللہ محمد والے بس میں جا رہے ہیں پریشانوں میں جا رہے ہیں میں شیر پڑھ لگا نال لے جاؤ سر چاؤ اے میں مجمع ویکھے ایسا آ کے جتھے بصارت بھی ہے بصیرت بھی ہے جتھے علم بھی ہے اور معرفت بھی ہے آؤ جتنے صاحبان معرفت بیٹھے ہو اعجاز جھنڈوی چیلنج کر رہے اتنا لٹھا مجھے دیکھو تخت و لٹھا سوٹی چالی منہ تے ماری مختار نو لگی اکھ ضائع ہو گئی درباری پریشان ہوئے نقص بن گئے جوانی وچ مختار ہسے تے گل کے لیا دے راستہ یہ میرا نور نور ہو گیا آنکھ گئی میرا نقص دور آئے آئے سلامت رہو کتنا کچھ نعرہ مارو گے نجف تک جاوے حیداری سلامت رہو گل کر یاد ہے راستہ یہ میرا نور نور ہو گیا آنکھ گئی میرا نقص دور ہو گیا پوری ہو گئی جو پانچ تھی نشانیاں حشر تک رہے گی اب میری کہانیاں بولو حیداری سار چاہو اس بار میں شیر پڑھ رہے ہیں اے جتنے ولائی تشریف فرما ہیں جڑا بندہ دے سر جی جڑا بندہ دے آئی تھے خیمہ دل چ دل دے گھر وچ ولایت وسدیو بندہ سر چاہوے جڑا بندہ دے میں ماتمیاں وہ آتے نو میں سنا ماں اس ماتمی نے گل کری کی تھی جڑا آدھے میں ولائی یا آسون اے ولائی کے آدھے التہائی توجہ چانا آنکھ فیاض شاہ جی ختم ہوئی آنکھ ختم کروا کے مختار دا مزاج بدل گیا مزاج نے کروٹ بدلی سر بلند ہو گیا سینہ چوڑا کر لیا لوگا کہ تیرا مزاج ہی بدل گیا ہے حالانکہ پریشان ہونا چاہی دائی ابن زیاد ویکھیا تے اشارہ کر کے گل کر یاد ہے لہجہ اس لیے یہ پروکار ہے میرا کچھ دنوں کے بعد یہ شکار ہے میرا ہو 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 ہو
سلامت رہو، ہاتھ بلند کرو حیدری، اگلے مصرے بھائی جان بھائی میں ٹائم دے لگا، اگلے مصرے انتہائی توجہ چاہنا ہو، لہجہ اس لیے یہ پروکار ہے میرا، کچھ دنوں کے بعد یہ شکار ہے میرا، لہجہ اس لیے یہ پروکار ہے میرا، کچھ دنوں کے بعد یہ شکار ہے میرا، ان کی ساری مستیاں اتار دوں گا میں، ان سبھی حرامیوں کو مار دوں گا میں، سامعین محترم، مشترکہ مجلس واسطے ملک دے دو معروف مداحی آل محمد شہادت